ਤਾਂ ਦੈਨ ਫਿਰ ਅਸਾਂ ਕੀ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੋ ਸੀ ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ ਅਕੈਡਮੀ ਨਜ਼ੀਰ ਸਾਹਿਬ ਸ਼ਾਇਰ ਇੰਡੀਅਨ ਜ਼ੇਰੇ ਕੰਟਰੋਲ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਲਿਖਣਗੇ ਸਜਣੋ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਕਿਸੇ ਕੱਲੂ ਮੇਰੀ ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਓ ਕਿਸ ਕੱਲੂ ਮੇਰੀ ਕਿਸਮਤ
ہتھ کنڈے ہنا سونیاں نے کیا ہونا Oh,
يارا نہیں ادھر دیا مارا ہو جائے اے کو نمی گل ہو جائے دل لٹنا ہم اس نہیں جلا رہا دل لٹنا ہم اس تو بعد ہی جلا رہا پھر ہی جل ساڑنا مارنا مارنا بعد ہی گا پہلے تے لٹنا ہم تو لٹنے آلے جی آر ہونے آواز کی دی سائیں فیاض ویران ویران آکھیا جس لبیا جس جھر لایا آدھا سنکر گالا ہے زماندار جو میریا برباد گانا ادھر محبوب کی طرف لگنا آواز ادھر لانا لیا جا ہے تھوڑا ہے بھائی وہ دباؤ بھی دینا جا کرنا
بڑی خوبصورت گل پیش ہوئی گل پیش کرنا ہسکدار محبوب نظر فراق نادر محبوب نادر شکوا پیش کتا گے اوکے بھائی سجنا تینو فکرے بہار دی نہیں فرسے تینو فکرے بہار دی نہیں فرسے میں بھی خدا تو یار دم خیال رکھا ساڑھے موسن بدوانی رونک جی ملک عمران مانی لیڈی ملکہ تھوں ساڑھے بدوانے اندرے انہیں خصوصی محبت ہے ملک عارف صاحب لالا عبدالقیوم ملک نصیر صاحب ملک رویز صاحب لیڈی ملکہ ملک عبدالقادر عباس تنہ بڑیال انہیں محبت نال اور خصوصی چاہت نال چاہت بول جنہیں چاہت کی دی وہ بول اس رائے آواز دیتی کہ تسڑا عزیز جی راجہ ذلکرنائن اینٹی علا بری میں اندر کیا بزید